السلام علیکم، ایسا کہ آپ ڈسکرپشن میں پڑھ چکے ہیں کہ ایک انٹرو بلاگ ہے، تو میں اپنے بارے میں کچھ چیزیں بتاؤں گا اس بلاگ میں، جیسے کہ میرا نام علی ظہیر ہے، میں کراچی پاکستان میں رہتا ہوں، میں وائٹ ہاؤس ڈانس میں پڑھتا ہوں اور میں نائن کلاس میں ہوں، اور مجھے فٹبال کھیلنے کا حد سے زیادہ شوق ہے۔ تو بس یہ تھا میرا انٹرو، مجھے چینل کا نام تھوڑا سا عجیب سا لگ رہا ہے، تو آپ لوگ مجھے نیچے سجیسٹ کر دیجیے گا کمنٹ باکس میں، اور نیکسٹ ویڈیو کا آئیڈیا بھی آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں سجیسٹ کر دیجیے گا۔ تھینک یو۔